كل نفس ذائقة الموت. عمر شریف اب ہم میں نہیں رہے. عمر شریف کہا کرتے تھے کہ مجھے قبر سے بہت زیادہ ڈر لگتا ہے, کیونکہ قبر انسان کی اصلیت اور انسان کی اعمال, انسان کی وہ زندگی جو اس نے دنیا میں گزاری ہے وہ بتاتی ہے. عمر شریف روتے ہوئے یہ الفاظ کہہ رہے تھے کہ مجھے قبر سے بہت زیادہ ڈر لگتا ہے. پوری دنیا کو ہنسانے والا خود قبر سے بہت زیادہ ڈرتا تھا. اصل اس کی جو زندگی ہے یا اصل اس کا جو امتحان ہے, قبر کی وہ پہلی رات ہے. ہر انسان چاہے وہ امیر ہو, چاہے وہ غریب ہو, چاہے وہ بادشاہ ہو, چاہے وہ سفید ہو, چاہے وہ کالا ہو, چاہے وہ بچہ ہو, بوڑھا ہو, جوان ہو, اجنبی ہو, عربی ہو, کوئی بھی ہو, اس نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے اور قبر میں اپنی دنیاوی زندگی کا حساب کتاب دینا ہے. ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ ہم اللہ کے دربار میں اللہ کے حضور پیش ہوں گے اور اپنے کیے ہوئے تمام اپنے اعمال کا جواب دہ ہوں گے. ہم وہاں پہ جواب ہم سے طلب کیا جائے گا, یہ ہم بھول جاتے ہیں. بس اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب پہ اپنے کرم اور رحم فرمائے. عمر شریف کے لیے بھی دعا ہے کہ اللہ تعالی ان کی مغفرت فرمائے.